आज अल्हम्दुलिल्लाह जिस महफिल में आप लोग हैं इसका ताल्लुक़ हमारे अज़ीज़ गिरामी क़द्र निहाल अहमद साहब के उम्र पे जाने के हवाले से मुनक़िद हुई और यकीनन ये बड़ा मुबारक और मसऊद सफ़र है। अल्लाह ताला हर बंदे को इसकी तौफ़ीक भी नहीं अता फरमाता है। बहुत खुश नसीब हैं वो लोग जिन्हें अल्लाह ताला इसकी तौफ़ीक अता फरमाता है और इसका ताल्लुक़ सिर्फ़ आलम दुनिया से नहीं है बल्कि इसका ताल्लुक़ आलम अरवाह से है। कुरान मुक़द्दस में अल्लाह ताला ने इसका ज़िक्र फरमाया कि जब हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम ने खाने काबा की तामीर फरमाई, तामीर तो वैसे पहले हो चुकी थी हज़रत आदम अला नबीना अलैहिस्सलाम के आने से पहले, फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने तामीर की, फिर वो इमारत ढह गई, उसके नामो निशान ख़त्म हो गए। तो फिर हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया खाने काबा की तामीर का। जब आपने खाने काबा की तामीर फरमा ली तो अल्लाह के हुक्म से आपने ऐलान किया, अल्लाह ने हुक्म दिया कि ए इब्राहीम मेरे घर की तरफ लोगों को आवाज़ दो, बुलाओ। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, परवरदिगार ये सुनसान बयाबान जगह है, मेरी आवाज़ कहाँ तक पहुँची? अल्लाह ने हुक्म दिया, इब्राहीम तुम्हारा काम है आवाज़ देना, मेरा काम है लोगों तक पहुँचाना। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम ने आवाज़ दी तो वो आवाज़ अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी रूए ज़मीन पर जो भी इंसान थे उनके कानों तक पहुँचाई, यहाँ तक कि जो अपनी माँ के पेट में थे उनके कानों तक भी पहुँचाई, और जो लोग क़यामत तक पैदा होने वाले थे आलम अरवाह में जो लोग मौजूद थे, जिनकी रूहें मौजूद थीं, उनके कानों तक वो आवाज़ पहुँची। और जिस शख्स ने उस आवाज़ पर लब्बैक कह दिया और जितनी मर्तबा लब्बैक कहा उतनी मर्तबा अल्लाह ताला ने उसके नसीब में हज और उम्रा लिख दिया। अब क़यामत तक पैदा होने वाले इंसानों में वही हज और उम्रा करते हैं जिन्होंने उस हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आवाज़ पर लब्बैक कहा। तो हम लोग खुश नसीब हैं, या जो लोग भी हज और उम्रा के लिए जाते हैं वो सब खुश नसीब हैं कि जिन्होंने हज़रत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम की आवाज़ पर लब्बैक कहा। जिन्होंने जितनी मर्तबा कहा था अल्लाह ने उतनी मर्तबा उनकी किस्मत में हज उम्रा लिखा। अब हज उम्रा के लिए मक्का शरीफ जाते हैं बंदे, वहाँ के मकाम व मर्तबे बहुत बुलंद हैं। रिवायतों में आया है कि अगर कोई शख्स एक रकात नमाज पढ़ता है तो अल्लाह ताला एक रकात के बदले उन्हें 1000 रकात का सवाब अता फरमाता है। बाज़ रिवायतों में है कि 1,00,000 रिवायतों का सवाब मिलता है। बाज़ में 50,000 का जिक्र है कि अगर मक्का शरीफ में कोई एक रकात नमाज पढ़ता है तो 50,000 गुना ज़्यादा उसको सवाब मिलता है। इसी तरह अगर कोई शख्स मदीना शरीफ जाके अगर एक रकात नमाज पढ़ता है तो उस एक रकात की वजह से अल्लाह ताला 1,00,000 रकात का सवाब उसे अता फरमाता है। ये फजीलत के तौर पे बहुत से लोग ये चीज़ें बताते हैं, लेकिन साथ ही साथ ये भी मसला लोगों को बताना चाहिए कि जिस तरह मक्का और मदीना शरीफ की फजीलतें हैं और हरमैन में नमाज पढ़ने के फ़ज़ाइल हैं कि मक्का में 50,000 गुना और मदीना में 1,00,000, इसी तरीके से हरमैन में अगर कोई शख्स कोई गुनाह करता है तो वो गुनाह भी उसे 50,000 और 1,00,000 मिलते हैं। अगर मक्का शरीफ में हरम के अंदर किसी ने कोई ख़ता की, गुनाह किया, तो वो गुनाह अब एक गुनाह नहीं रह जाएगा, वो 50,000 गुनाह में तब्दील हो जाएगा। इसी तरह मदीना शरीफ में अगर हरम के अंदर किसी ने गुनाह किया तो ऐसी सूरत में वो एक गुनाह सिर्फ एक गुनाह नहीं रह जाएगा, वो 1,00,000 गुनाह हो जाएगा। तो इस बात पर सबसे ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है कि हम लोग बहुत से मुक़द्दस मकामात पे चले आते हैं, लेकिन तालीम न होने की वजह से हम वहाँ का अदब व एहतराम नहीं कर पाते, बहुत सी गलतियाँ करते हैं जो आदत से हम मजबूर रहते हैं। तो वहाँ जाने के बाद, एहराम बांधने के बाद या हरम में दाखिल होने के बाद उन तमाम गलतियों कोताहियों से आदमी अपने आप को बचाए जहाँ तक हो सके, ताकि उसकी बरकतें उसे हासिल हो। पता चला जितना सवाब नहीं मिला उससे ज़्यादा उसे गुनाह मिल गया।
گیا تھا عمرہ کرنے، حج کرنے، اس سے زیادہ وہ گناہ بٹور کے وہاں سے لے کے چلا آیا. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر بندہ حج اور عمرہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس حج اور عمرے کی برکت سے اس کو پاک و صاف کر دیتا ہے گناہوں سے. ایک روایت میں آیا ہے کہ جب بندہ عمرہ کرتا ہے تو ایک عمرے سے لے کر دوسرے عمرے کے درمیان جو گناہ ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ اس عمرے کی وجہ سے اسے معاف فرما دیتا ہے. تو گناہوں کی بخشش وہاں بہت سے مقامات پہ ہوتی ہے. وہ سارے مقامات مقدسہ ہیں. ان جگہوں پر بندہ جو بھی دعائیں کرتا ہے اللہ تعالیٰ قبول فرماتا ہے. کوئی بھی شخص مکہ شریف میں داخل ہوا، سب سے پہلے خانہ کعبہ پہ جو نظر پڑتی ہے تو وہ پہلی نظر ایسی ہوتی ہے کہ اس وقت بندہ جو دعا کرتا ہے، روایتوں میں آیا ہے، اللہ تعالیٰ اسے قبول فرما لیتا ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس یہی مسئلہ آیا کہ حضرت جب دعا کی قبولیت کا وہ مقام ہے اور بندہ جو دعا کرتا ہے اللہ قبول فرما لیتا ہے تو ہم کون سی وہاں دعا کریں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس وقت اس مسئلے کا جواب دیا اور فرمایا کہ بندے کو اس وقت یہ دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ مجھے مستجاب الدعوات بنا دے، یعنی میں جب بھی تجھ سے جو بھی دعا کروں میری دعا کو قبول کروں. جب اس بندے کی یہ دعا قبول ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ اسے مستجاب الدعوات بنا دے گا اور بندہ دنیا میں جہاں کہیں رہے گا جو بھی دعا کرے گا اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول فرما دے گا. تو جب ایک دعا اس کی قبول ہو جائے گی تو اس کے صدقے میں اب ساری زندگی جو بھی وہ نیک اور جائز دعائیں کرے گا اللہ تعالیٰ ضرور اس کی دعا کو قبول فرما لے گا. تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے یہ مسئلہ بتایا. حرم میں سارے ارکان صحیح سے ادا کرے اور ارکان صحیح ادا کرنے کے بعد بھی میرا جہاں تک اپنا خیال ہے کہ کچھ صدقے وغیرہ حرم کے اندر ہی دے کے وہاں سے مدینے کی طرف لوٹنا چاہیے، کیونکہ بہت ساری غلطیاں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں خود بھی معلوم نہیں ہوتی کہ یہ غلطیاں ہم نے عمرے میں کی. تو اگر ہم صدقہ دے دیں گے تو اس صدقے سے ان غلطیوں کی بھرپائی ہو جائے گی اور جو کچھ ہمارے عمرے کے اندر نقص پیدا ہوگا اللہ تعالیٰ اس صدقے کی وجہ سے اس نقص کو ختم فرما دے گا اور اس کا پورا ثواب ہم لوگوں کو عطا فرما دے گا. مدینہ شریف کی حاضری یقیناً بڑی بابرکت اور مسعود حاضری ہے. آپ سوچئے دنیا میں کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جس کے بارے میں یہ آیا ہے کہ اس جگہ آپ چلے جائیں، وہاں کی زیارت کریں تو قیامت کے دن رسول اللہ اس کی وجہ سے شفاعت کرائیں. لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ اطہر دیکھیں. میرے آقا فرماتے ہیں منظار قبری وجبت لہو شفاعتی، جس نے میری قبر کی زیارت کی اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو گئی. یعنی میں اس شخص کی تو شفاعت ضرور کراؤں گا جس نے میری قبر کی زیارت کی. بزرگوں نے لکھا کہ مدینہ شریف جائے تو یہ الفاظ نہ استعمال کرے کہ میں رسول اللہ کی قبر پر آیا ہوں. یہ بے ادبی ہے، یہ الفاظ بولنا بے ادبی ہے. ادب کا تقاضا یہ ہے کہ اسے یہ کہنا چاہیے کہ میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے ملاقات کرنے آیا ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک عام لوگوں کی قبر کی طرح نہیں ہے، بلکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر اطہر میں اسی طرح زندہ ہیں جس طریقے سے وہ دنیا میں تھے. جس طریقے امام قسطلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے المواہب اللدنیہ کے اندر تحریر فرمایا کہ انبیاء اپنی قبروں میں دنیاوی زندگی کے ساتھ زندہ ہوتے ہیں. یعنی جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری زندگی کے ساتھ تھے اسی طرح اپنی قبر اطہر میں. فرق کیا ہوتا ہے؟ انبیاء کو موت کا مزہ چکھایا جاتا ہے کیونکہ اللہ کا قانون ہے کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. تو انبیاء اکرام علیہم السلام کو بھی اس قانون پر عمل کرتے ہوئے ان کی روح مبارک کو تھوڑی دیر کے لیے، کچھ وقت کے لیے ان کے جسم سے الگ، موت کس چیز کا نام ہے؟ روح اور جسم کے الگ ہونے کا نام موت ہے. تو روح نکالی جاتی ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوا کہ آپ کے جسم اطہر سے تھوڑی دیر کے لیے روح نکالی گئی. پھر اس روح مبارک کے متعلق اللہ کا حکم ہوا کہ اے فرشتوں میرے محبوب کے جسم اطہر میں اسے لوٹا دو. امام قسطلانی لکھتے ہیں کہ فرشتوں نے پھر آپ کی روح مبارک کو آپ کے جسم اطہر میں لوٹا دیا.